بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري وحط عني الذنب والوزر، يا رؤوفا بعبادك الصالحين. آج کے دن مجھے شب قدر کی فضیلت نصیب فرما، میرے سخت کاموں کو آسان بنا دے، میرے عذر کو قبول کر اور میرے کاندھوں سے گناہ کا بوجھ اتار دے، اے اپنے نیک بندوں پر مہربانی کرنے والے۔